आपके टेलीफ़ोन्स पे 8171 से एक मैसेज आएगा, आपको बताएगा कि आपने आना है। इससे पहले कोशिश करें कि आप ना जाएँ, क्योंकि अगर पैगाम आपको मिल जाए उसके बाद आप जाएँगे तो आप रश से भी बच जाएँगे, आप इंतज़ार से भी बच जाएँगे और आपकी बड़े आराम से जो है आपकी रकूम जो है वो आप अपनी वसूल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूं। अब जिन लोगों के पास अपनी सिम होगी और जिन लोगों के पास तमाम बच्चों के बे फॉर्म्स होंगे उन्हीं लोगों को पैसे दिए जाएंगे। बाकी वो लोग जिनके पास सिम नहीं है या जिन लोगों के तमाम बच्चों के बे फॉर्म्स अभी तक नहीं बने हुए या उन्होंने जमा नहीं करवाए, तो उनके लिए यकीनन एक बैड न्यूज है कि उन्हें बेनजीर प्रोग्राम से कुछ नहीं मिलेगा। अभी ताज़ा तरीन अपडेट्स आई हैं कि तमाम बच्चों के वजीफे जारी कर दिए गए हैं, लेकिन अब भी आप देखेंगे काफी सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने बच्चों के बे फॉर्म्स अपडेट नहीं करवाए थे या उनकी नई क्लासेस अपडेट नहीं करवाई थी या फिर उनका स्कूल तब्दील किया गया है, तो इस सूरत में उनके वज़ाइफ रोक दिए गए हैं। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपके बच्चों के वज़ाइफ क्यों नहीं आए? अगर आ जाते हैं तो वो यकीनन आपके लिए बेहतर होता है, मतलब आप किसी मसले या परेशानी में नहीं पड़ते। जिन लोगों के बच्चों के वज़ाइफ अभी तक उनके अकाउंट्स में नहीं पहुंचे, उनके मुतालिक कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, वो भी आज की इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे। और वो तमाम लोग जिन्हें अभी तक बेनजीर कफालत प्रोग्राम की 14,500 रुपए वाली किस्त भी नहीं मिली, तो उन लोगों के लिए भी खुसूसी अपडेट्स आ चुकी हैं, वो भी अभी आपको बताने जा रहे हैं। अब इंशाल्लाह पिछले सालों की तरह इस साल भी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकूम में जो इजाफा किया गया है वो तमाम खवातीन तक पहुँचाया जाएगा, क्योंकि इजाफे के बाद अब पहली किस्त जो है वो जारी की जा रही है। बच्चों की किस्तें अभी आप लोगों के अकाउंट्स में ट्रांसफर की जा रही हैं इजाफे के बाद वाली, क्योंकि कफालत प्रोग्राम की रकम में 1,000 रुपए का इजाफा हुआ है, जिसके बाद 13,500 रुपए की बजाय अब आपको 14,500 रुपए की किस्त ट्रांसफर की गई है। इसी तरह फी बच्चा के हिसाब से 500 रुपए का इजाफा किया गया है तालीमी वज़ाइफ प्रोग्राम की रकम में, तो वो भी आप अपने बच्चे की क्लास के हिसाब से और अपने बच्चों की तादाद के हिसाब से अपना वजीफा जो है गिनकर वसूल करेंगे। अभी ताज़ा तरीन अपडेट्स ये हैं कि वो तमाम लोग जिन्होंने अपने बच्चों के बे फॉर्म्स अपडेट करवाए हुए हैं और जिन्हें कफालत प्रोग्राम में भी डायनामिक सर्वे के बाद दोबारा अहल कर दिया गया है, और खुसूसन वो लोग भी जिन्होंने अक्टूबर तक दिसंबर 2025 वाली किस्त अभी पिछले माह यानी कि जनवरी या फरवरी में हासिल की है, तो उन लोगों के लिए भी खुशखबरी ये है कि अब उन लोगों को 14,500 रुपए की किस्त के बाद बच्चों के वज़ाइफ उनके अकाउंट्स में ट्रांसफर किए जा रहे हैं और तकरीबन तमाम लोगों के वज़ाइफ जो है वो ट्रांसफर कर दिए गए हैं। और ये वज़ाइफ की रकम जो है आपकी डिजिटल वॉलेट सिम में नहीं बल्कि बजरिया रिटेलर शॉप आपको लेनी पड़ेगी। काफी सारे लोगों के सवालात हैं कि भाई हमारे पास सिम नहीं है तो क्या हमें पैसे मिलेंगे? देखें, अगर आप अहल हैं बेनजीर प्रोग्राम से पैसे भी अभी तक आपको मिल रहे हैं, तो आपके पास सिम क्यों नहीं है? क्या आपने अभी तक सिम ली नहीं है या सिम ली है और आप गुम हो चुकी है? यही दो सूरतें तो बाकी हैं, ठीक है। बाकी जो लोग अहल हैं उनको हर हाल में सिम हुकूमत की जानिब से BISP की जानिब से दी जा रही है। आसान अल्फाज में समझा दूं तो अगर आप बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में अहल हैं, आपको किस्तें मिल रही हैं और अभी तक आपको वॉलेट सिम नहीं मिली, आप लेने भी नहीं गए, तो आप सिम के लिए अहल हैं। आपकी सिम ये समझें कि आ चुकी है, लेकिन आपने रजिस्ट्रेशन करवानी है, अपने नाम करवानी है और वसूल करनी है। इसके लिए आपको बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के करीबी तहसील ऑफिस जाना पड़ेगा और वहां से अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करवा के अपनी ये बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से जारी करदा वॉलेट सिम जो है वसूल करनी होगी। ये सिम लेने के बाद इसी पर आपका एक सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट बनाया जाएगा और इंशाल्लाह जो अप्रैल तक जून तक की किस्त होगी वो आपको इसी डिजिटल वॉलेट सिम के जरिए सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट में ट्रांसफर की जाएगी। फिर आपको लाइनों कतारों में लगकर रकम नहीं लेनी पड़ेगी, कोई कटौती नहीं करवानी पड़ेगी, बल्कि आप ये समझें कि घर बैठे ही आपको मैसेज भी मिलेगा 8171 से कि आपकी रकम आ चुकी है और आपकी उसी सिम पर मैसेज भी आएगा, रकम भी आ जाएगी। तो ये भी यकीनन आप तमाम लोगों के लिए एक बहुत बड़ी सहूलत है। इसीलिए वीडियो की शुरुआत में हम आपको यही बता रहे थे कि भाई अगर आपके पास सिम नहीं होगी तो आपको ये किस्त नहीं मिलेगी, लेकिन उसके लिए हम आम या नॉर्मल सिम की बात नहीं कर रहे, BISP की वॉलेट सिम की बात कर रहे हैं, जो कि आपने इंशाल्लाह इसी महीने में लाजमन वसूल कर लेनी है। अगर वसूल नहीं करेंगे BISP की ऑफिस से तो फिर आपके लिए मसाइल या परेशानियां बन सकती हैं। अब एक और बड़ी अपडेट भी आपके साथ शेयर कर दें कि जिन लोगों ने अपने तमाम बच्चों के बे फॉर्म्स अपडेट नहीं करवाए हुए या तमाम बच्चों के बे फॉर्म्स अभी तक नहीं बने हुए, तो उन लोगों
لوگوں کے لیے 2 پریشانیاں بن سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر تو یہ ہے کہ اگر آپ کے اسکول پڑھنے والے بچے ہیں، ان کے بے فارمز ابھی تک آپ نے نہیں بنوائے تو ان کے وظائف آپ کو نہیں مل سکتے، ٹھیک ہے۔ آپ جس وقت تک آپ اپنے بچوں کے بے فارمز بنوا کر BISP کے آفس میں سبمٹ نہیں کروائیں گے، تب تک آپ کے اسکول پڑھنے والے بچوں کے وظائف جاری نہیں کیے جاتے۔ اس لیے آپ نے اپنے تمام اسکول پڑھنے والے بچوں کے بے فارمز بنوا کر BISP کے آفس سبمٹ کروانے ہیں۔ سبمٹ کروانے سے مراد یہی ہے کہ ان کا اندراج آپ نے BISP کے تعلیمی وظائف پروگرام کے لیے کروا لینا ہے، اور انشاءاللہ پھر ان کی اسکول حاضری کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو ہر 3 ماہ بعد بہت بڑی وظیفے کی رقم جو ہے ادا کی جائے گی۔ اسی طرح کافی سارے ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں بچوں کے بے فارمز کے حوالے سے یہ میسج ملا تھا کہ آپ کے بچوں کے بے فارمز درست نہیں ہیں، ان کو اپڈیٹ کروا لیں۔ تو ان میں سے جن لوگوں نے اپنے بچوں کے بے فارمز اپڈیٹ کروا لیے تھے ان کے وظائف تو چل رہے ہیں، جو لوگ غفلت کا شکار رہے اور اپنے بچوں کے بے فارمز اپڈیٹ نہیں کروائے ان کے لیے یقیناً ابھی بھی پریشانی یہ بنی ہوئی ہے کہ ان کے وظائف جاری نہیں کیے جا رہے۔ ابھی بھی آپ دیکھیں گے کافی سارے بچوں کے وظائف جو ہیں وہ جاری نہیں ہوں گے، ان میں زیادہ تر یہی وجوہات ہوں گی کہ آپ غفلت کا شکار ہیں، یا تو آپ اپنے بچوں کی نئی کلاسز اپڈیٹ نہیں کرواتے یا پھر ان کے بے فارمز اپڈیٹ نہیں کرواتے۔ تو اس طرح کے کافی سارے ایشوز ہیں جو آپ کو پریشانی میں ڈال سکتے ہیں۔ اسی طرح یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ اب BISP کی جانب سے آپ تمام لوگوں کو یہ جو BISP کی والٹ سم دی جا رہی ہے، اس کے متعلق بھی کافی سارے لوگوں نے سوالات کیے ہوئے ہیں کہ اس سم پر ریچارج کروانا لازم ہے، مطلب ایزی لوڈ کروانا لازم ہے یا نہیں۔ کچھ لوگ یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ بھئی ہمیں یہ میسج آیا ہے کہ آپ اپنی سم پہ ریچارج کروائیں، ایزی لوڈ کروائیں، اگر نہیں کروائیں گے تو آپ کی یہ سم بند ہو جائے گی، پھر بے نظیر پروگرام والے پیسے بھی آپ کو نہیں ملیں گے۔ تو بھئی ایسی ویسی کوئی بات نہیں ہے، آپ اپنی سم کو باقی سموں کی طرح اپنے موبائل میں ڈالیں، اس سے کالز میسجز کرتے رہیں، انٹرنیٹ اس پر یوز کریں، پیکجز لگائیں جیسے آپ نارمل سم کو استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مطلب وہ ایکٹیو ہونی چاہیے، اس پر کال ریسیو بھی ہو رہی ہوں اور آپ کال کر بھی رہے ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اس صورت میں وہ ایکٹیو رہے گی، اس پہ ایزی لوڈ کی خاطر خواہ کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ اپنی سم کو بند رکھیں گے مسلسل 6 ماہ یا اس سے بھی زائد عرصہ تک سم بند رہتی ہے، اس پر کوئی ایزی لوڈ بھی نہیں ہوتا، کوئی کال میسج کچھ بھی نہیں ہوتا، تو پھر وہ سم جو ہے وہ بند کر دی جاتی ہے اور آپ کے استعمال کے لیے قابل نہیں رہتی۔ اس لیے ہم آپ کو ہمیشہ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی والٹ سم آپ کو دی جا رہی ہے، یہ صرف سم ہی نہیں، یہ آپ کا پرس ہے، آپ کا بٹوا ہے۔ ہاں اس پہ آپ اپنی مرضی سے چاہے جتنا ایزی لوڈ کروا لیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں 1000 کا ایزی لوڈ یا 1000 سے زیادہ قیمت کا جو آفر یا پیکج ہوتا ہے وہ آپ نے ایکٹیویٹ نہیں کرنا، کیونکہ BISP کی شرائط و ضوابط کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے۔ باقی 100 کا 200 کا ایزی لوڈ کروانا چاہیں، پیکج لگوانا چاہیں تو وہ آپ لگوا کے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ باقی یہ بھی لازم نہیں ہے کہ آپ لوڈ نہیں کروائیں گے تو آپ کے پیسے بند ہو جائیں گے، ایسی ویسی کوئی بات نہیں ہے۔ اور ہاں جن لوگوں کو سم ملی ہے، سم لینے کے بعد ان سے گم ہو چکی ہے، تو ان لوگوں کے لیے آپ کیا اپڈیٹس ہیں؟ دیکھیں ان لوگوں کو مشورہ یہی ہے کہ وہ متعلقہ سم جس نیٹ ورک کی سم تھی، ٹیلی نار کی تھی، ایزی پیسہ زونگ کی تھی یا کسی بھی نیٹ ورک کی تھی، موبی لینک کی تھی، تو آپ متعلقہ سم کی فرنچائز یا آفس میں جائیں گے اور وہاں سے اپنی نئی سم جو ہے وہی والی سم اس کو ڈپلیکیٹ کروا لیں گے، ٹھیک ہے۔ مطلب وہی سم دفتر سے آپ کو نہیں مل جائے گی، تو اس صورت میں وہی BISP کی والٹ سم ایک بار پھر سے آپ کے پاس موجود ہوگی۔ اس لیے آپ تمام لوگوں نے اس چیز پر بھی دھیان دینا ہے کہ یہ سم آپ سے گم نہ ہو، اگر گم ہو جاتی ہے تو فوری طور پر آپ آفس سے نیو سم لے لیں۔ نیو سم سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ اس سم کا نمبر رہنے دیں اور کوئی اور سم لے لیں، تو یہ نہیں ہوگا، وہی سم آپ کو ڈپلیکیٹ کروانی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے یقیناً آپ تمام لوگوں کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ پھر بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہے، سم کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہے، نئی قسطوں کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہے، تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم آپ کو اس حوالے سے تمام تر مسائل کا حل بتائیں گے۔ باقی آپ جانتے ہیں کہ اب رمضان پیکیجز کے تحت لوگوں کو رقم مل رہی تھی، 10-10 ہزار روپے کی رقم دی جا رہی تھی، 13-13 ہزار روپے کی رقم بھی دی جا رہی تھی۔ تو وہ جن لوگوں کے اکاؤنٹس میں ابھی تک رقم پڑی ہیں وہ ابھی نکلوا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ ہاں وہ لوگ جو اہل نہیں تھے، ظاہری سی بات ہے ان کے لیے اب نہ کوئی رجسٹریشن ہو رہی ہے، نہ ہی اب ان کو رقم دی جائے گی۔ کافی سارے ایسے لوگ ہیں جو بار بار پوچھ رہے تھے کہ بھئی ہمارے اکاؤنٹ میں 13,000 روپے آئے ہوئے ہیں، ہمیں میسج بھی آیا ہے، ابھی بھی کالز آ رہی ہیں، مطلب کالز کی جاتی ہیں کہ بھئی آپ کی رقم آئی ہوئی ہے، آپ نکلوا لیں، تو اس صورت میں آپ کو یہ رقم ابھی بھی مل سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اب فیول سبسڈی یعنی کہ پنجاب حکومت کی جانب سے، سندھ حکومت کی جانب سے، خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے 2-2 ہزار روپے کی نقد رقم دی جا رہی ہے تمام موٹر سائیکلز والوں کو۔ دیکھیں اس کی ادائیگیاں ابھی تک شروع نہیں ہوئی، لیکن یہ آپ تمام لوگوں کو ضرور ملے گی۔ اس کے لیے آپ کے رجسٹریشنز کا ہونا لازمی ہے۔ سندھ والوں کے لیے الگ رجسٹریشن کا طریقہ کار ہے، پنجاب والوں
والوں کے لیے الگ رجسٹریشن کا طریقہ کار ہے۔ خیبر پختونخوا میں لوگوں کی رجسٹریشن کا طریقہ کار وہ بھی الگ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ رجسٹریشن کا مکمل طریقہ کار بتایا جائے تو ابھی سے اسی ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹس میں یس لکھ دیں، تو اس حوالے سے ہم آپ کو تمام تر اپڈیٹس بھی فراہم کریں گے اور طریقہ کار بھی بتائیں گے۔ تو ویورز یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹ۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیجیے اور ہمیں ایک نئی معلومات تک دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔